बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान सुनकर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रो पड़े। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया, मुझे कुरान मजीद पढ़कर सुनाओ। वो बयान करते हैं, मैंने अर्ज़ किया, मैं आपको पढ़कर सुनाऊं हालांकि आप पर कुरान नाजिल हुआ है। फरमाया, मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं उसे दूसरों से सुनूं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि फिर मैंने सूरह निसा की तिलावत की यहाँ तक कि जब मैं इस आयत पर पहुँचा, फ़कैफ़ा इज़ा जिअना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाई शहीदा। फिर उस दिन क्या हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब हम आपको उन सब पर गवाह लाएंगे। तो मुझसे फरमाया, रुक जाओ। जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चश्माने अक़दस से आंसू रवां थे। इस हदीस को इमाम बुखारी ने अपनी सही में लाया है, मुस्लिम ने भी सही में, और मजीद बहकी ने शुअबुल ईमान में, तिबरानी ने मुअज्जम अल कबीर ने, इब्न मंसूर ने अपनी सुनन में, और हुज़ूर सय्यदी शेखुल इस्लाम अद-दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल क़ादरी मददल्लाहु अलैह ने अल इरफान फ़ी फ़दाइल व आदाबिल कुरान में इसे जमा कर दिया। और हदीस का नंबर है 99। रावी इसके हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु। आप एक मुअज़्ज़ज़ सहाबी थे और इस्लाम की इब्तदाई तारीख़ में आपका अहम किरदार है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद के बारे में चंद अहम तफसीलात दर्ज झेल हैं। तब सबसे पहली चीज़ तो कि आप इब्तदाई ज़िंदगी और इस्लाम का कबूल करना। आप तकरीबन 594 AD में मक्का में पैदा हुए। आपका ताल्लुक बनु हुज़ैल कबीले से था और आप इस्लाम कबूल करने वाले इब्तदाई लोगों में से थे, और कुछ रिवायत के मुताबिक वो छठे या 8वें शख्स थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। फिर आपका की रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्बत। इस्लाम कबूल करने के बाद आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीब तरीन लोगों में शामिल हो गए। आपने हुजूर अलैहिस्सलाम की खिदमत की और उनके साथ घर और बाहर रहते थे। वो सफ़र और जंगों में भी आप हुजूर अलैहिस्सलाम के हमरा होते। आप जब ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वज़ू करते तो आप अलैहिस्सलाम को वज़ू करवाते, और फिर आप अलैहिस्सलाम का मिसवाक और असा को भी उठाए हुए होते थे। इस कुर्बत की वजह से उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक और आदात को करीब से देखा, और इस तरह उनका शुमार हुजूर अलैहिस्सलाम के किरदार से सबसे ज़्यादा मुशाबहत रखने वालों में होता है। इल्म और फजीलत हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद कुरान करीम के हाफिज और माहिर आलिम थे। उन्होंने कुरान को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा और वो इसके नुज़ूल के असबाब और मकाम से बखूबी वाकिफ़ थे। आप हदीस के भी रावी थे और उन सब से बहुत सी हदीस जो है आपसे रिवायत है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनके इल्म की बड़ी तारीफ़ की है। और फिर आखिरी चीज़ आपकी फजीलत में से कि खिदमत इस्लाम। आपने मक्का में मुशरिकीन के सामने बुलंद आवाज़ से कुरान पढ़ने की जुर्रत की, जबकि मुसलमान कमज़ोर और मजलूम थे। हिजरत के बाद मदीना में भी आपने इल्म दीन की खिदमत अंजाम दी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में आपने कूफा में बैतुल माल की जिम्मेदारी संभाली और लोगों को दीन की तालीम दी। तो इस हदीस में हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद के बारे में है।
ایک اور چیز کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کو تازہ نازل شدہ حالت میں پڑھنا چاہتا ہے تو وہ ابن مسعود کی قرأت کے مطابق پڑھے۔ اب آئیے حدیث کی طرف۔ حدیث میں حضرت عبداللہ بن مسعود روایت کر رہے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابن مسعود مجھے قرآن مجید پڑھ کر سنا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ صحابی کا اعزاز بھی ہے اور کیا قسمت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پر کرم نوازی بھی دیکھ لیں کہ جس ہستی پر قرآن مجید خود نازل ہو رہی ہو وہ فرما رہے ہیں کہ مجھے قرآن پڑھ کر سنا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے دل چاہتا ہے کہ میں کسی اور سے بھی قرآن مجید سنوں، اور یہ اللہ رب العزت کی سنت بھی ہے کہ وہ اپنے نیک بندوں کے بارے میں عرش معلیٰ میں محفل سجاتا ہے باری تعالیٰ، اور پھر فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے نیک بندوں کے بارے میں بیان کرو، وہ کیا کہتے ہیں میرے بارے میں۔ اب حضرت عبداللہ ابن مسعود نے سورہ نساء کا انتخاب کیا تلاوت کرنے کے لیے۔ اب سورہ نساء جیسا کہ آپ سبوں کو معلوم ہوگا کہ عورتوں کے مقام مسائل کے بارے میں ہے، اور اس میں بہت سارے ڈیٹیلز ہیں، اور عبداللہ بن مسعود بھی جانتے تھے کہ اس سورہ نساء میں شان مصطفیٰ کا بھی بیان ہے۔ تو آپ تلاوت کرتے ہوئے سورہ نساء کی آیت نمبر 41 میں آئے، اور جہاں پر ہے کہ پھر اس دن کیا حال ہوگا جب ہم ہر امت سے ایک گواہ لائیں، اور اے حبیب ہم آپ کو ان سب پر گواہ لائیں گے۔ لہٰذا جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شان اور اللہ رب العزت کے کرم نوازی کو دیکھا تو پھر سے سماعت کیا، تو پھر سے فرمایا کہ اے عبداللہ اب رک جاؤ۔ اب رکنے سے کیا مراد ہے کہ دیکھو اللہ کی کرم نوازی تمہارے نبی پر۔ عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں کہ میں تو اپنے گن میں تلاوت کر رہا تھا جب میں نے اپنا سر اٹھا کر دیکھا، اور یاد رکھیں کہ صحابہ کرام کی جرت نہیں ہوتی تھی، اور یہ ان کا حسن ادب تھا کہ وہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چہرے مبارک پر ڈائریکٹ کبھی بھی نظر نہیں ڈالتے تھے۔ جب حضور لیفٹ سائڈ میں کسی کو دیکھتے تو آپ پھر کنکنیوں سے دیکھ لیتے، جب رائٹ سائڈ پہ دیکھتے تو لیفٹ سائڈ والے دیکھ لیتے اور نظر بھر کے دیکھتے۔ تو جب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف حضرت عبداللہ بن مسعود نے نظریں اٹھا کر دیکھی تو آپ نے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں بہہ رہی تھی۔ تو حضور اسلام رو رہے تھے اس کرم نوازی پر کہ میرے رب نے میرے اوپر کتنا اعزاز بخشا ہے۔ قیامت کے دن ہر قوم پر گواہ لائے گا اللہ، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری امتوں پر گواہ ہوں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ ہاں باری تعالیٰ نوح علیہ السلام بھی سچے ہیں، ابراہیم علیہ السلام بھی سچے ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی سچے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام بھی سچے ہیں، اور یہ اس لیے کیونکہ تو نے قرآن مجید مجھ پر نازل کی، اور ان سب کے بارے میں اس قرآن مجید پر میں بیان کہ ان سارے نبیوں نے اے رب کما حق کہو، اللہ رب العزت کا میسج، تیرا میسج تیرے لوگوں پر پہنچا دیا۔ اور پھر جو قوم نہیں مانی، پھر سورہ نساء میں آیت نمبر 42 میں آگے بیان ہے ان کے بارے میں کہ اس دن وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی، آرزو کریں گے کہ کاش انہیں مٹی میں دبا کر ان پر زمین برابر کر دی جاتی، اور وہ اللہ سے کوئی بات نہ چھپا سکے۔ بس اللہ رب العزت اپنے حبیب کی گواہی پر سارے نبیوں کی گواہی کو ایکسپٹ کریں گے، اور ان کے حق میں فیصلہ جو ہے وہ صادر کر دیا جائے گا۔
کسی نے کیا خوب کہا، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرم نوازیوں سے اس مبارک مہینے میں ہم سب کو بھی مالا مال فرمائے، آمین بجاہ سیدنا